بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے سب دوست آباد خیریت سے ہوں گے. اور آج 14 فروری ہے 2024, ویلنٹائنز ڈے. جو بھی پیار کرنے والے ہیں وہ منا رہے ہوں گے, کیونکہ پوری دنیا میں 14 فروری ویلنٹائنز ڈے کا ایک خاص تحفہ ہے. تو امید ہے آپ نے سب اپنے پیار کرنے والے, محبت کرنے والوں کو پھول, طائف اور تحفے بھیجے ہوں گے. میری طرف سے آپ کے لیے یہ ایک پھول حاضر خدمت ہے. انشاءاللہ ویلنٹائنز ڈے سب چاہنے والوں کو بہت مبارک ہو. آج ہم آپ کے لیے ایک سکرپٹ لے کے آ رہے ہیں. آج 14 فروری ہے 2024, 4 شعبان, 2 پھاگن, مارکیٹ پوائنٹس 926 پازیٹیو, انڈسٹری 2126. آج ہم ہب کو کر رہے ہیں, اس کی بورڈ میٹنگ کی اناؤنسمنٹ آئی ہے, بڑی اچھی اناؤنسمنٹ آئی ہے. اس کے جو 3 منتھس کا کلوزنگ پیریڈ December 2023 کا, اس کے EPS 8.38 آیا ورسز 8.72. اور آج اس کی جو ہم نے کیا کہتے ہیں شیئر کی پرائس ہے 113.47 ہے, مائنس 1.43 ہے. اوپن جو ہوا ہے 116 پہ ہوا ہے, ہائی جو ہے یہ 117.40 لگا ہے, اوپن 116 پہ آیا ہے. اور اس کے جو 30 دسمبر کا جو ڈیویڈنڈ ہے وہ ₹4 پر شیئر ہے. اور ٹوٹل اس کی جو والیوم ہے 73,65,560. اور اس کا بک کلوجر بھی آ رہا ہے, تو اس وقت جو ہے ₹4 کا ڈیویڈنڈ آ رہا ہے. جب ہم نے لاسٹ کیا تھا تو ہم نے اس کو January 2024 میں کیا تھا, مگر اس وقت اس کی پرائس 120 روپئے تھی. ابھی اس کی پرائس ایکچولی ہو کے گر کے 113.17 آئی ہے. اب میرا پلیز فائنینشیل انالیسس سن لیجئے, اس وقت اس میں انٹری ایڈوائز نہیں ہے. میں آپ کو پھر دہراتا ہوں, انٹری ان دا شیئر ایٹ دس مومنٹ از ناٹ ایڈوائز. کائنڈلی اس کو ویٹ واچ اینڈ سی, جب ایکچولی ہو تو لے لیجئے گا, کیونکہ مارکیٹ کا کوئی پتہ نہیں. تو اگر آپ کے پاس پرانی ہولڈنگ ہے تو آپ کو یہ ڈویڈنڈ مبارک ہو. بس پلیز ویٹ واچ اینڈ سی, انجوائے دا ڈویڈنڈ. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے, ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے, ہمارے چینل کا خیال رکھیے, ہمارے دوسرے چینل کا خیال رکھیے. انشاءاللہ تعالیٰ کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. والصلاۃ والسلام خاتم النبی.